जी नाजरीन, वेलकम बैक। एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। इलेक्शन 2024 की खुसूसी नशरियात मेट्रो न्यूज़ पे आप देख रहे हैं। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सना गौरी, मेरी साथी मेज़बान नसीम राजपूत साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और अब्बास शबीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ मैं ओवर देना चाहूँगा अब्बास शबीर साहब को, इसलिए कि हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह साहब। उनसे जानेंगे कि क्या सूरत हाल है। जी अब्बास भाई, ओवर टू यू। साईं अस्सलाम वालेकुम। साईं कैसी तबीयत है आपकी? साईं आपको तो एडवांस मुबारक हो, जो आपके हल्के से रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक हमेशा की तरह आपके वोटर्स ने आप पर एतमाद किया है। एक बार फिर आप कौमी असेंबली के मेंबर बनने जा रहे हैं। लेकिन साईं अभी जो इनिशियल रिजल्ट्स हैं पूरे पाकिस्तान से, जो आपको भी मिल रहे हैं, जो हमें भी मिल रहे हैं, क्या देख रहे हैं ट्रेंड? कैसा रहा इलेक्शन आज का दिन? क्या एक्सपेक्टेशंस के ऊपर पूरा उतरे हैं? आप समझते थे कि ऐसे इलेक्शन होंगे? वैसे रियलिटी में बात की जाए तो आज बड़ा मामला क्वाइट होता है। अब रिजल्ट आने के बाद क्या होता है वो अलग बात है। अगर ज़ाहिरन बिल्कुल फ्री चला है और फॉर्म 45 भी दिया जा रहा है, उसमें कोई रुकावट नहीं बन रहा है, बस ये उम्मीद अच्छी है। अगर सरप्राइजली मैं शुरू में कह रहा हूँ कि पंजाब में सरप्राइज होगा और बहुत रिजल्ट जो है किसी की सोच से बिल्कुल अलग होंगे, तो वही हो रहा है। और इंडिपेंडेंट बड़े तादाद में कब पंजाब में आ जा रहे हैं। सिंध में इंडिपेंडेंट नहीं है, बिल्कुल नहीं है। पंजाब में इंडिपेंडेंट बड़े तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। साईं केपीके में भी हमने देखा है कि थोड़ा सा ट्रेंड डिफरेंट नजर आया है। वो आप वाली बात जो हमेशा हर इंटरव्यू में कहते हैं कि जितना जिसको आप दबाएंगे वो इतना उभर कर सामने आएगा, तो आज केपीके में भी ये झलक हमें नजर आई है। पंजाब के अंदर भी अभी इनिशियल मैं बात कर रहा हूँ, अभी तो लॉन्ग वे टू गो है साईं, अभी तो काफ़ी टाइम पड़ा है। आपको पता है रात गए भी बहुत कुछ होता है, लेकिन आप समझते हैं कि ये असर पड़ा है किसी को दबाने का? मैं समझता हूँ कि यही वजह है जिससे पब्लिक ने रेजिस्टेंस शुरू किया है, और ये अच्छा साइन नहीं होगा। ये आगे चल के नया एक इशू बनेगा। तो साईं ओवरऑल इलेक्शन के ऊपर बताएं, कैसा रहा आपका सखर का इलेक्शन, सिंध का इलेक्शन? पीपल्स पार्टी तो सिंध के अंदर काफ़ी बरतरी है, पीपल्स पार्टी को एक वोट बैंक है, पीपल्स पार्टी का ना टूटने वाला वोट बैंक। तो क्या समझते हैं कि सिंध में तो पीपल्स पार्टी जीत रही है, बाकी सूबों में क्या आपको नजर आ रहा है? बाकी सूबों में हमारी जितनी सोच है उसी तरह से इतने नंबर हमारे पास आ जाएंगे। हम पंजाब में समझ रहे हैं कि हमारी 15 से 20 सीटें आ जाएंगी, वो अंदाजा है हमारा पंजाब में। और सिंध में हम 50 के करीब चले जाएंगे। और इस्तेकाम पार्टी साईं बड़ी लॉन्च हुई थी बड़े जोशो खरोश के साथ। नहीं, वो जैसे मैंने आपसे कहा था 2 मरतबा इंटरव्यू में मैंने बात भी की है कि इस्तेकाम पार्टी को इस्तेकाम मशगूल मिले, और वो ही हो रहा है इंशाल्लाह। तो तीन ही पार्टी भी हार रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह ही है, इसी तरह। तो शायद 3 पार्टीज ANP को भी इतना कोई नजर नहीं आ रहा ट्रेंड ANP का भी। खैबर पख्तूनख्वा में भी जो PTI बनी है उसको भी आप देख लेंगे कि क्या पोजीशन हो रही है। जो नई PTI बनी है वहां पर परवेज खटक और उसकी पोजीशन जी, उनकी देखें कि मौलाना साहब के बेटे के भी जब इनिशियली रिजल्ट में तो वो पीछे जा रहे हैं JUI, और वो अपना क्या नाम है हमारे जो चीफ मिनिस्टर थे खटक जी, परवेज खटक, उसकी भी पोजीशन कहीं नजर नहीं आ रही। साईं जरा कराची की सियासत पे बात करते हैं। MQM के 3 धड़े इस वक्त साथ हैं, क्या समझते हैं कि MQM वो चीज नहीं प्रोड्यूस कर सकी अभी तक? चाहे वो 6 जड़े भी साथ हो जाए फर्क नहीं पड़ेगा। लोगों का माइंड आजकल MQM की तरफ बहुत होता है। अच्छा शाह साहब मुझे बताइएगा, डॉक्टर बुलंद इकबाल बात कर रहा हूँ सर। कराची से इस वक्त तक के जो रिजल्ट्स आ रहे हैं इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो सेंट्रल इलाके हैं या ईस्ट के इलाके हैं वहाँ से कामयाब होती नहीं नज़र आ रही। हाँ अलबत्ता जो सबब्स हैं वहाँ से इस वक्त वाज़ेह बरतरी पे है। क्या कहेंगे आप, जो शहर के अंदरूनी इलाके हैं वहाँ से कैसे सीटें निकालेंगे? इस वक्त पीपल्स पार्टी
कि बहुत बड़ी पोजीशन है कराची में, और क्योंकि आपने देखा है कि मेयरशिप भी पीपल्स पार्टी के पास है और वहाँ भी नीचे सतह पे भी हमने जीता है। कुदरती यही बात होती है, जो नीचे सतह का पोजीशन होती है वो उनको कॉन्स्टिट्यूंसी मिल जाती है, वो कॉन्स्टिट्यूंसी में उनके मेंबर मिल जाते हैं, वर्क करने वाले मिल जाते हैं, पोजीशन मिल जाती है, बड़ा फर्क पड़ता है। और शाह साहब एक बड़ा तासुर दिया जा रहा था कि इलेक्शंस होंगे, पता नहीं क्या होगा, बड़ी हंगामा आराई होगी, लेकिन ये तासुर आज हमें बिल्कुल पुरअमन इलेक्शंस नजर आए। तो शाह साहब ये क्रेडिट किसको जाता है? 18 से भी पुरअमन रहा है, 2018 से भी पुरअमन जा रहा है। जी बिल्कुल, ये क्रेडिट शाह जी किसी को तो दे, क्रेडिट दें किसी को। नेचुरली इलेक्शन कमीशन को जाता है, मगर एस्टेब्लिशमेंट को भी जाता है कि वो अभी तक बिल्कुल नीट शो हो गए। एक चीज मैं शाह साहब से पूछना चाहता हूँ। शाह साहब, 2 दिन पहले अखबारों के अंदर एक बहुत हैवी कैंपेन की गई जिसमें वजीर आजम नवाज शरीफ लिखा गया, पूरा इश्तिहार अखबारों का छापा गया। क्या आपको ख्वाब पूरा होता हुआ नजर आ रहा है? मैंने आपसे पहले भी कहा है और सारे दोस्तों को कहता हूँ कि जो ये नवाज शरीफ जानबूझ के अपने आप को लाला साबित कर रहा है, तो उसका रीजन ये है कि लोगों को डरा रहा है कि मैं आ रहा हूँ, और उससे और जो तासुर गलत होगा। शाह साहब, एक ये भी बताइएगा कि इस वक्त जिस तरीके के रिजल्ट्स आ रहे हैं उसमें इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थोड़ा सा ऊपर दिखाई दे रहे हैं, थोड़ा नहीं बल्कि जिस तरीके की चीजें इस वक्त मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता इंटरनेट सर्विस भी मुल्क में खुलती चली जा रही है, तो ये जो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार अगर बढ़ जाते हैं तो किस अंदाज से आगे आने वाली सियासत को आप देख रहे हैं? मैंने आबाद से भी काफी मर्तबा ये बात की है कि जिसको दबाया जाता है वो ज्यादा ऊपर आता है, और ऐसे इलेक्शन में ऐसा ही हो रहा है। थैंक यू शाह जी। अगर इन रिजल्ट्स में कोई हेरा फेरी करने की कोशिश की तो नुकसान होगा बहुत। सर, आप समझते हैं कि जो ट्रेंड्स इस वक्त नजर आ रहे हैं नताइज भी इसी तरीके से आएंगे, या आप समझते हैं कि फाइनल रिजल्ट्स आते आते जो हैं वो ट्रेंड्स चेंज हो जाएंगे या रिजल्ट्स तब्दील हो जाएंगे? आपने हेरा फेरी की बात की, इससे क्या मुराद है शाह साहब? इलेक्शन लड़ी है मैंने, 8 इलेक्शन लड़ी है। जो शुरू में ट्रेंड होता है वो आगे तक चलता है, कोई फर्क पड़ता है, तो शुरू में ट्रेंड आ जाता है, और वो खास करके 2000-3000 के बाद जो ट्रेंड शुरू होता है वो फाइनल पे चलता है। तो इस वक्त तो फिर आजाद उम्मीदवार ज्यादा लग रहे हैं, क्योंकि रैंडम रिजल्ट जो होता है ना वो बड़ा खतरनाक होता है। ये रैंडम रिजल्ट है अभी तक। अच्छा शाह साहब, पहले कहा गया था कि इंटरनेट सर्विस नहीं बंद होगी, मोबाइल फोन नहीं बंद हो गए, आरटीएस के लिए खदशात जाहिर किए गए हैं। अगर रात गए आरटीएस बैठ जाता है, फिर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एहतजाज करेगी? देखें, अभी आरटीएस का मसला नहीं है, मोबाइल जो बंद हुए थे वो उसको मैं इलेक्शन का सबब नहीं समझता, मैं दहशतगर्दी की रीजन समझता हूँ उस वजह से कि शायद ऐसा हुआ हो कि मोबाइल फोनें यूज होती है। बाकी जहाँ तक आरटीएस का है, इस मतलब अगर आरटीएस जैसा मामला शुरू किया तो बहुत नुकसान होगा, जो मैं कह रहा हूँ। ठीक। थैंक यू शाह जी, थैंक यू। बहुत शुक्रिया शाह साहब। बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, तो अब्बास साहब, जो रिजल्ट्स हम देख रहे हैं या जो ट्रेंड्स इस वक्त नजर आ रहे हैं ट्विटर पे हमें, और प्रोग्राम के अंदर बात कर रहे थे, वो शाह साहब ने भी उसी को इंडोर्स किया है कि अभी हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा अगर कहीं पे कोई आज़ाद उम्मीदवार। लेकिन सर, ये भी कह रहे हैं कि हम तमाम जगहों से जीत रहे हैं और तमाम पीपल्स पार्टी जो है ना वो कराची से भी जीत रही है, लेकिन जो रिजल्ट्स हमें नजर आ रहे हैं, अगर ट्रेंड्स की बात करते हैं, शाह साहब की एक बात अगर मान लें, वो सिंध की बात 2000-3000 तक, हाँ, अगर ट्रेंड जो रहता है वही ट्रेंड चल रहा होता है, तो उस हिसाब से तो फिर जो ट्रेंड अभी नज़र आ रहा है इसमें तो मेजॉरिटी हमें इंडिपेंडेंट आज़ाद उम्मीदवार, अब इसमें वो भी शामिल हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार हैं, और हो सकता है कुछ ऐसे एक्टिविस्ट भी शामिल हो। उम्मीदवार को 2000, 3000 बल्कि 3500 से आप 25 to 3500 अगर लीड हो जाती है ना, तो मैंने कुछ 4 इलेक्शंस देखे हैं बल्दियात। इससे पहले 17 सीटों पर इलेक्शन हुए थे, अगर आपको याद हो, मैंने बिल्कुल वो लाहौर के अंदर मैंने सारे वो कवर किए। उसमें कितना जोर लगाया, कितनी कोशिश की। बाई इलेक्शन में तो जरा भी कोई मैनूवरिंग नहीं हो सकी। हुकूमत भी उन्हीं की थी, हुकूमत भी उन्हीं की थी, लेकिन उसके बावजूद भी वोटर्स के ट्रेंड ने लूज किया।
تو اس میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ جب ٹرینڈ آپ کا سیٹ ہو جائے 2500 سے 3500 کے مارجن کے اوپر آ جاتا ہے نا, پھر اس لیڈ کو کور کرنا مشکل ہو جاتا ہے, بہت مشکل ہوتا ہے. یہ ٹیسٹ میچ ہی ہے کرکٹ کا, پھر ٹرینڈ لیڈ ہو جائے تو پھر بڑا مشکل ہو جاتی ہے. اچھا ثنا, آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اگر جس طریقے سے یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس جو کہ پی ٹی آئی کے بیکڈ کینڈیڈیٹس ہیں یا ان کی طرف سے ہیں, یا کیونکہ الیکشن سے بل نہیں ملا تو آزاد امیدوار کھڑے ہوئے ہیں, مجھے ایک بات یہ بتائیے گا کہ اگر یہ جیت بھی جاتے ہیں اور یہ اگر تو یہ اکثریت حاصل کر لیتے ہیں یا اکثریت کے قریب ہو جاتے ہیں, کیا گارنٹی اس بات کی کہ ٹوٹ کے کسی پارٹی کے ساتھ نہ مل جائیں اور اس کے بعد اس کے ساتھ حکومت بنا لیں؟ کیا یہ کیونکہ اس وقت جس طرح خوشیاں منائی جا رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, لگ ایسا رہا ہے جیسے ان کی پارٹی جیت رہی ہے, حالانکہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں, ان کو کنگ میکر کہا جا رہا ہے کہ ان کی سپورٹ سے ہی حکومت بنے گی. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ بہت انفارچونیٹ بات ہے. ایک تو سمپیتھی کا ووٹ بھی ملا ہے, جس طرح سے ابھی ہم خورشید شاہ صاحب کی گفتگو سن رہے تھے کہ سمپیتھی کا ووٹ انفارچونیٹ کس کو کہہ رہی ہیں؟ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آزاد امیدواروں والا جو مسئلہ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, یہ خود بھی پی ٹی آئی کے ووٹر کو سمجھنا ہوگا کہ پاکستان میں ایسا نہیں ہے کہ بڑی اچھی صورتحال رہی ہو اس معاملے میں. آپ کے پاس ہارس ٹریڈنگ کے آپ کے پاس صورتحال رہتی ہے, اور اس میں آپ آگے چل کے فلور کراسنگ والا معاملہ بھی جو ہے اس پہ بھی کوئی کنٹرول نہیں کر سکیں گے, کیونکہ آزاد امیدوار جو ہے وہ پھر فلور کراسنگ کے اس میں نہیں آتا. ہاں ایک پی ٹی آئی کی طرف سے مدعا ضرور یہ اس پہ ڈسکس کیا گیا ہے پارٹی کی حیثیت کے حوالے سے, لیکن الیکشنز کے بعد ہمیں یہ چیز ہوتے ہوئے نظر نہیں آتی فوری طور پہ کہ آزاد امیدوار وہ پی ٹی آئی کا ہی رہے گا یا نہیں رہے گا. تو یہ بالکل ہے کہ ہارس ٹریڈنگ ہو سکتی ہے اور اس کا اپنا امیدوار جو ہے وہ یہاں سے وہاں جا سکتا ہے. جیسے ہم پہلے بھی سندھ ہاؤس اسلام آباد میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ دیکھ چکے ہیں, جس کی وجہ سے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ لاسٹ ٹائم بھی گئی تھی. یہ بات ٹھیک ہے کہ بالکل قانونی طور پہ گئی, لیکن ہارس ٹریڈنگ والی بات کو ہم انکار نہیں کر سکتے. یہ تاریخ کی ایک بدترین حقیقت ہے جسے ہمیں یاد رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا نسیم بھائی, آپ کیا کہتے ہیں, مطلب جو ٹرینڈز آپ دیکھ رہے ہیں 100 سے اوپر سیٹیں جو ہیں امیدوار اس وقت آزاد امیدوار جو ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں, آپ کو کیا فیوچر نظر آ رہا ہے ان کا آزاد امیدواروں کا؟ دیکھیے اس الیکشن میں اگر آپ خاص طور پہ دیکھیں گے, اگر میں کمپیئر کرتا ہوں پچھلے الیکشنز کے, تو اس میں ایک وبا ہمیں دکھائی نہیں دی, الیکٹیبلز. جو آپ اگر پچھلے الیکشنز اٹھا کے دیکھیں گے تو ہم نے دیکھا تھا کہ بہت سارے لوگ پارٹی چھوڑ کر دوسری پارٹی میں گئے. میں جہانگیر ترین صاحب کی اسپیسیفک بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن اس وقت پلینگ فیلڈ 3 پارٹیوں کے لیے بہت زیادہ تھی اس وقت. جس طریقے سے کام ہو رہے تھے, سب کے پاس اپنے نشان بھی تھے, یہ تمام چیزیں ہو رہی تھیں. لیکن الیکٹیبلز کا لفظ اب شاید اگر آئے گا تو آزاد امیدوار کی صورت میں آتا ہوا لگ رہا ہے. الیکٹیبلز کا ایسا ہو نہیں سکتا کہ پاکستان میں الیکٹیبلز کا رول ختم ہو جائے, لیکن ایسا لگتا ہے جیسے ابھی عباس بھائی یہ بھی ایک بات کہہ کے گئے تھے جس پہ ہم ڈسکس نہیں کر سکے. انہوں نے کہا کہ بہت ساری ایسی جگہوں پہ بڑے نامور سیاستدانوں کے خلاف جو آزاد کینڈیڈیٹ ہیں ان کو کوئی بھی نہیں جانتا, اور وہ مقابلہ بھی کر رہے ہیں اور کہیں نہ کہیں ہو سکتا ہے لیڈ بھی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو ایسا لگتا ہے کہ اگر الیکٹیبلز ہمیں نہیں دکھائی دیے یہاں پر, کہ کچھ ہم نے بہت زیادہ ہم نے تو دیکھا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب اور بہت سارے جو مسلم لیگ نون کے بڑے لیڈرز ہیں وہ ان کے ساتھ دکھائی نہیں دیے. لیکن اگر الیکٹیبلز کی وبا یا میں کہتا ہوں ہوا نہیں دکھائی دی اس الیکشن کے اندر, تو شاید وہ آزاد ارکان کی صورت میں ہمیں ان قریب دکھائی دیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ الیکٹیبلز اس وقت, عباس بھائی آپ کیا کہیں گے کہ الیکٹیبلز کا رول اس وقت آزاد امیدوار پلے کریں گے جو کہ پی ٹی آئی کے بیکنگ کی وجہ سے یا ان کی لسٹ میں نام ہونے کی وجہ سے ووٹ حاصل کر رہے ہیں؟ جس طرح کہا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی کا شاید اس وقت کھمبا ووٹ ہو امیدوار کو. اب جس طرح ہم مانسرا میں دیکھ رہے ہیں, جانتے نہیں مانسرا میں شہزادہ گستاف کو کون جانتا ہوگا, یا سچ کوئی نہیں ہے. مانسرا کی بہت اچھی نامور شخصیت ہے وہ, لیکن لوکل پرسنالٹی ہے. لوکل پرسنالٹی, لیکن آپ نواز شریف صاحب سے اگر آپ ان کو کمپیئر کریں, ووٹ اس وقت جو ہے وہ تو سر وہ قیدی نمبر 804 کا ہے. یہ جو ووٹ ہے نا سارا, یہ کسی امیدوار کا کوئی ووٹ نہیں ہے. میں جتنے امیدوار ہیں میں ان کو پرسنلی بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں. جس طرح سلمان اکرم راجہ ہیں, وہ پڑھے لکھے آدمی, ایک اچھی چوائس ہے. بہت سارے ایسے انٹرنیشنل میڈیا اپنا ووٹ ہوگا, لیکن یہ اصل ووٹ جو ہے یہ بانی پی ٹی آئی کا ہے. بانی پی ٹی آئی کا فیوچر ہے, لوگ کہہ رہے ہیں جی پیک اپ ہو گئے ہیں, فی الحال فیوچر کوئی نظر نہیں آ رہا. دیکھیں آزاد حیثیت کے اندر جو بھی الیکشن جیتے گا نا, اس کو کسی نہ کسی پارٹی کے ساتھ ایفیلیٹ ہونا پڑے گا, یا پھر وہ حلف نہیں لیں گے جس طرح چوئی نثار نے 5 سال حلف نہیں لیا.
اچھا جو اگر آپ حلف لیں گے تو آپ کو 60 ڈیز میں کسی نہ کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہے. لیکن آپ پارلیمنٹ کے فلور پہ تبھی بیٹھیں گے جب آپ سر لیکن پارٹی کو جوائن کرنے کی آپ بات کر رہے ہیں, دے آر آلریڈی کینڈیڈیٹس آف پی ٹی آئی جنہوں نے پارٹی ٹکٹ جمع کرایا ہوا ہے. یہ اور بات ہے کہ الیکشن سمبل نہیں ملا. بالکل بالکل, الیکشن سمبل کے اوپر بین ہے, آزاد پی ٹی آئی کے اوپر بین نہیں ہے, وہ ہیں پی ٹی آئی کے امیدوار. یہ بڑا ایک قانونی پوائنٹ ہے کہ سمبل بین ہوا ہے, وہ آزاد امیدوار لکھا گیا ہے, لیکن اور اس کے اوپر بھی بڑی اپیلیں. دیکھیں میں اب آپ کو بتاؤں کہ اگر تو پولیٹیکل ڈائنامکس جس طرح نظر آ رہی ہیں تو فیصلے بھی تبدیل ہو گئے. ابھی تو بڑی انیشل سٹیج ہے. میں اس کو مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر پولیٹیکل ڈائنامکس چینج ہوتے ہیں تو کیا فیصلے بھی تبدیل ڈیفینیٹلی ہوں گے, ریویو میں چیزیں چینج ہو جائیں گی. ابھی تو میں انیشل سٹیج ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ انڈیپینڈنٹ جیت جائیں گے, جی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. ابھی بڑا ٹف مقابلہ ہے. یہ رات 12, 12:30, 1, 2, یہ کل دن 11 بجے تک بھی پارٹی پوزیشنز کلیئر نہیں ہوں گی. اچھا جب یہ پارٹی پوزیشنز کلیئر ہوں گی, ابھی کچھ ریزلٹس آ جائیں گے جہاں پر لمبی لیڈ ہے, جس طرح جھنگ میں شیخ وقاص اکرم ہے, ان کی لیڈ, خورشید شاہ ہے, یہ بڑے بڑے جو کینڈیڈیٹس ہیں جن کی پاپولیرٹی ہے اپنے حلقوں میں, ان کی تو جیت. اچھا پاکستان, ویسے میں آپ سے ایک بات کروں گا کہ پاکستان میں زیادہ تر جو الیکشنز ہوئے ہیں جن کے نتائج آئے ہیں اس میں واضح لیڈ کسی ایک پارٹی کو نہیں ملتی ہے, بلکہ حکومت جو ہے وہ انڈیپینڈنٹس یا ایم کیو ایم یا ہم نے دیکھی نہیں ہے. وہ ایک ہی دفعہ دیکھی تھی ہم نے جب امیر المومنین نواز شریف بننے جا رہے تھے, اور اس کے بعد سے پھر پاکستان شاہ صاحب نے نواز شریف کے حوالے سے بہت زبردست بات کی کہ اس نے اپنے آپ, یا بھٹو صاحب کو ایک دفعہ ملی تھی یا 74 میں, یا ان کا نواز شریف کو دونوں. لیکن سر ابھی یہ سچویشن مجھے تو نظر انیشل سٹیج کے اوپر یہ میرا اپنا ایک ذاتی انالیسس ہے. یہ مجھے تو تھوڑی سی کلیئر نہیں ہے. میں جاننا آپ سے چاہ رہا تھا کہ درمیان میں پی ٹی آئی کے ایک اپنے انٹر پارٹی الیکشن ہوئے تھے جس کو تسلیم نہیں یار وہ سب عدالتوں میں معاملہ ہے, نہیں تسلیم کیا گیا. لیکن یہ سننے میں آیا تھا کہ یہ دوبارہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور اس کی ایک ڈیٹ بھی آئی. عمران خان نے لاسٹ میں منع کر دیا تھا. اگر وہ آ جاتی ہے مثال کے طور پہ تو کیا, کیونکہ آپ پولیٹیکل جرنلسٹ ہیں, مجھے ایک بات بتا دیں, کیا اگر جو آزاد امیدوار ہیں انہیں انڈر دی امبریلا آف پھر اگر وہ الیکشن ہو جاتے ہیں اس طرف جانے کا موقع ہوگا؟ بہت سارے آپشنز ہوں گے, بہت ساری ایسی جماعتیں ہوں گی جس میں آپ شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. ابھی بہت ارلی ہے سارا کچھ کہنا. اور جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جن لوگوں نے کلیم کیا آ کر کے ہم پی ٹی آئی کے الیکشن لڑنا چاہتے تھے, ایک کہتا ہے کہ میں چیئرمین کا, پھر میڈم نورین آپ نے سنا ہوگا بہت زیادہ, میں ان کو گزشتہ 15 سال سے جانتا ہوں, وہ بہت ہماری اچھی بہن ہے. وہ عمران خان کے ساتھ تصویریں بنانے کی خواہش مند ہوتی تھیں. بہت سارے ایسے لوگ جن کو ابھی دوسرے گروپس کے اندر بہت کوئی بڑا کر کے پیش کیا گیا ہے, وہ عمران خان سے تصویریں بنوایا کرتے تھے. نسیم بھائی ہم نے خود دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے. اور وہ میڈم نورین کہتی ہے کہ جی میں جنرل سیکرٹری کا الیکشن لڑنا چاہتی تھی یا کسی اور سیٹ کا الیکشن لڑنا چاہتی تھی. تو یہ چیزیں دیکھیں. سر مجھے بعض بھائی یہ بتائیں کہ جو انڈیپینڈنٹ جیت رہے ہیں ان کی لائلٹیز کی کیا گارنٹی دی جا سکتی ہے کہ وہ لائل رہیں گے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ جب ہم نے تحریک اعتماد دیکھی 35 لوگ دھڑ سے در ہو گئے. سر وہ تو دور ہی بہت, ہم نے چلے وہ دور الگ تھا. ہم نے کراچی کے بلدیاتی انتخابات دیکھے 32 لوگ ایبسنٹ ہو گئے, وہ دور بھی الگ تھا, اور یہ دور الگ ہے آپ کہہ رہے ہیں. دیکھیں ابھی تو میں اس کے اوپر اس لیے کمنٹ نہیں کرتا کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ جیتیں گے وہ کمیٹڈ لوگ ہیں. بہت سارے آپ کو پتہ ہے نا کمپین چلی تھی کہ آپ قرآن پاک پر حلف دیں کہ اگر آپ جیتیں گے تو آپ ایفیلیشن نہیں چھوڑیں گے. جن لوگوں نے حلف نہیں دیا ان کی پارٹی ٹکٹس چینج کر دی گئی. تو وہ جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے نا, ٹھیک ہے اس کے پاس ہاؤ نو ساری ایگزیکٹلی نہیں ہوگی. میں آپ سے بڑا امپورٹنٹ سوال کرنے جا رہا ہوں. اس چیز کا انہوں نے شکوہ بھی کیا کچھ جرنلسٹوں سے وہاں پہ ملاقات میں کہ میں اب یہاں پر بیٹھا ہوں, میں ساری چیزوں کو ڈیپلی کس طرح دیکھوں. لیکن جہاں تک وہ دیکھ سکتا تھا اس نے وہ دیکھا. آپ یہ کہہ رہے ہیں, میں آپ سے سوال یہ ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں اور ایسا نہیں ہے, تو وہ کون سے لوگ ہیں جو جیل میں ہیں؟ کیا یہ جو آزاد امیدوار کے طور پہ کھڑے ہو رہے ہیں, جو آزادی سے کیمپین چلاتے رہے, یہ زیادہ کمیٹڈ ہیں, وہ کم کمیٹڈ ہیں جو سارے جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ کمیٹڈ ہے جی, جیل کے اندر ہیں. تو پھر یہ کیوں نہیں جیل گئے؟ شیخ رشید جیل میں. پھر یہ لوگ کیسے باہر رہ گئے؟ سر دیکھیں اب ان کے اوپر الزامات سوال پیدا ہوتا ہے نا. دیکھیں نا میں آپ کو بتاؤں, ان پر الزامات ہیں 9 مئی کے. جن لوگوں پر 9 مئی کے الزامات تھے ان کے اوپر ایف آئی آرز ہوئیں. جن لوگوں کو سائفر کیس کے اندر
एज अ कैबिनेट अच्छा, मेंबर इन्वॉल्व ये लोग करना जो था। इलेक्शन लड़ रहे हैं ये वो वाले नहीं है, वो एक अलग असल में ये डॉक्टर, यहाँ मैं कमेंट करूंगी, चलो, हमें break पे जाने ये थर्ड दर्जे की जो क़यादत थी वो थी जो ये कि बाहर third निकल floor के है, आई थी third और floor, उन्होंने जो है हाँ। चीज़ों को संभाला था। ठीक है, चले हमें ब्रेक की तरफ जाना है नाज़रीन। ब्रेक के बाद दोबारा वापस आएंगे, कुछ और भी मजीद हमें गेस्ट या पैनल में तजियाकार ज्वाइन करें, कहीं ना जाइएगा। देखते रहिए हमारी खुशी नशरियात इलेक्शन 2024।